اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آپ ہمارا آفیشیل یوٹیوب چینل اپنا گاؤں اندروٹ دیکھ رہے ہیں اور میں ہوں آپ کا میزبان تنویر فرید ناظرین اس وقت میں موجود ہوں باغ آزاد کشمیر کا خوبصورت سیاحتی مقام گنگا چوٹی پہ موجود ہوں جی تو بالکل جی گنگا چوٹی باغ آزاد کشمیر میں انتہائی شمال کی طرف تقریباً 20 کلومیٹر آئیں گے تو ایک مقام آئے گا سودھن گلی سودھن گلی سے انتہائی مشرق کی طرف آئیں گے 5 سے 6 کلومیٹر دور تو بالکل یہ خوبصورت سیاحتی مقام آپ کو دیکھنے کو ملے گا بالکل جی یہاں پر کافی سیاح حضرات آئے ہیں جی سیر و تفریح کر رہے ہیں تو بالکل جی ان سے بھی بات چیت کریں گے ہم تو بالکل جی ہمارے ساتھ سیاح موجود ہیں ان سے بات کریں گے جی السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہیں بھائی ٹھیک ہیں الحمد للہ اللہ پاک کا کرم آپ سنا اسے ٹھیک ہے جی الحمد للہ ٹھیک ٹھاک باقی میں یہ آپ سے سوال کروں گا کہ آپ کو کشمیر کا موسم کیسا لگا جی کشمیر کا موسم جی بہت ہی پیارا ہے یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے تو ہم جب نیچے تھے باغ میں تو اب آئے ہیں تو ہمیں تو امید نہیں تھی کہ اتنا پیارا موسم ہوگا میں نے اور ہمارے دوستوں نے یہاں پہ بہت انجوائے کیا ہے ہم بہت اچھا انجوائے کر رہے ہیں کیونکہ ہم ایک پنجاب کے اکاڑا سے تعلق رکھتے ہیں تو وہاں تو ان دنوں میں بہت گرمی جونسی ہے تو ہمیں امید نہیں تھی کہ یہاں پہ ہمیں اتنی ٹھنڈی ہوائیں اور بہت ہی پیارا موسم ہے اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے یہ کم ہے لیکن تعریف کے بہت قابل ہے بہت ہی خوبصورت جگہ ہے بہت ہی پیاری جگہ ہے سیاح مقام بہت اچھا ہے تو سب کو ہونا چاہیے یہاں پہ تو ہم بہت خوش ہیں اور ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ بہت شکریہ باقی آپ سے یہ سوال کروں گا کہ پاکستان کے جو مختلف تفریح جگہ ہیں ان سے اس جگہ کو آپ نے کیسے پایا جی جی یہ ہم نے اپنے دوست تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ گنگا جونسا ہے نا چھوٹی یہاں پہ بہت ہی اچھی جگہ ہے تو یہ آپ آزاد کشمیر کا ہم نے پلان بنایا میں نے اور جونسے ہمارے دوست تھے تو ہم نے پتہ چلا کہ یہ جونسی گنگا چوٹی ہے نا یہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے تو نیچے تو ہمیں لگا کہ نارمل ہی ہوگی ٹھیک ہے لیکن ہم جب اوپر آئے ہیں تو آپ کے سامنے ہیں تو ہم بہت زیادہ انجوائے کر رہے تھے ہماری امید سے بھی زیادہ یہ خوبصورت جگہ ہے ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں گے جی میں انہیں کہوں گا کہ آپ آئیں یہ موسم میں خاص طور پہ پنجاب کراچی سے جو بلانگ کرتے ہیں تو یہ جگہ بہت ہی پیاری ہے آپ آزاد کشمیر کا ٹور کریں یہاں پہ بہت سی جگہ ہیں اور سب سے خوبصورت جگہ جو سی ہے یہ گنگا چوٹی ہے تو آپ آئیں یہاں وزٹ کریں آپ کو جو سا نا اچھا فیل ہوگا اور آپ بہت زیادہ لطف اندوز ہوں گے تو یہ جگہ آنا چاہیے میں سب کو کہوں گا آپ بھی ضرور آئیں بہت شکریہ محترم آپ نے ٹائم دیا جی بالکل جی یہ سیاح موجود تھے جو اکاڑا سے یہاں گنگا چوٹی آئے ہیں تو ان کا جو ایکسپیرئنس تھا انہوں نے شیئر کیا آپ کے ساتھ یہ ادھر آ کے کافی انجوائے کر رہے ہیں اور موسم بھی کافی کہہ رہے ہیں کہ پسند آ رہا ہے جی کیونکہ پنجاب کی سائڈ پہ آج کل کافی گرمی ہے تو جی ناظرین نیکسٹ ویڈیو تک اب اپنے میزبان تنویر فرید کو اجازت دیجیے بہت شکریہ اللہ حافظ اللہ حافظ